بسم اللہ الرحمن الرحیم، صبح بخیر. میں آج جا رہا ہوں میتو سٹی، اور یہ رستے میں گیتا کانتو ہائی وے سے گزر رہا ہوں، اور یہ اس کی جو ہے وہ ٹونل ہے. موسم بہت اچھا ہے، 20 ڈگری ہے ٹیمپریچر جاپان کا، اور گاڑی ڈرائیو کر کے بڑا انجوائے کر رہے ہیں. یہ ابھی ہم ٹونل سے باہر آ گئے ہیں، اور بادلوں کا جو آسمان پہ کالے اور سفید بادل ہیں انہیں خوبصورتی میں اضافہ کر دیا. یہ اباراکی صوبے کا جو ہے علاقہ ہے جاپان کا، بہت پیارا ویدر. بادلوں کے جھرمٹ سے یہ ایک چھوٹا سا راستے میں گاؤں کہہ لیں، گاؤں تو ویسے نہیں ہے اب جاپان میں، لیکن چند گھر ہیں ادھر.